मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा तकूनु फी शअनिन वमा ततलू मिन्हु मिन कुरआन। ज़ाहिर है जिस दौर में कुरान नाजिल हो रहा था उस दौर में अक्सरियत कुरान को झुटला रही थी। थोड़े से लोग थे जो अच्छा अमल कर रहे थे, बल्कि आज भी दुनिया में मेजॉरिटी इनकार करने वालों की है। नेक लोग आज भी दुनिया में कम हैं। तो कुरान इन नेक लोगों को तसल्ली दे रहा है। कुरान कह रहा है वमा तकूनु फी शअनिन, आप किसी भी हालत में होते हैं और किसी भी हालत में जब आप कुरान की तिलावत कर रहे होते हैं जिससे आपको मोटिवेशन मिलती है और आप अल्लाह को खुश करने के लिए उसका कलाम पढ़ते हैं, तो ये भी सब चीज़ें अल्लाह अपनी आंखों से देख रहा होता है। तो ये ज़बरदस्त बात है ना कि इंसान को जिससे मोहब्बत हो, जब आप उसके लिए कुर्बानी दे रहे हों तो आपका महबूब आपको देख रहा हो। इससे ज़्यादा मोटिवेशन किस चीज़ से मिल सकती है इंसान को। तो अल्लाह कहते हैं कि ऐ लोगो जो इस्लाम पर अमल कर रहे हो, कुरान की तिलावत कर रहे हो, जिस तिलावत करके कुरान को सीख के फिर उस पर अमल करते हो, तो ऐन कुरान की तिलावत के वक्त भी अल्लाह तुम्हें देख रहा होता है। वला तामलून मिन अमल, और तुम कोई भी अमल करते हो इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदन इज़ तुफीज़ून फी, जब भी तुम उस अमल में होते हो हम तुम पर गवाह होते हैं, देख रहे होते हैं तुम्हारे अमल को। तो इससे तुम्हें और रग़बत से इबादत करनी चाहिए और रग़बत से अल्लाह के कामों में मशगूल होना चाहिए। अब अजीब बात है, देखें अल्लाह ने तमाम आमाल का भी तज़किरा किया कि तुम जब भी कोई अमल करते हो हम तुम्हें देखते हैं। खुसूसियत के साथ अल्लाह ने तिलावत कुरान का भी तज़किरा किया कि जब तुम कुरान पढ़ रहे होते हो ना, पढ़ने में सीखना भी दाखिल है, तो हम उस वक्त भी तुम्हें देख रहे होते हैं कि देखो ये मेरे कलाम को सुन रहा है, पढ़ रहा है, ताकि इस पर ये अमल करे। तो ये सब चीज़ें ज़ाया होने वाली नहीं है। जिससे तुम मोहब्बत करते हो, जिसको खुश करते हो, तुमसे गाफिल नहीं है। दुनिया में बहुत से ऐसे लोग होते हैं ना, आपके ज़िम्मे काम लगा के भूल जाते हैं। फिर तो अल्लाह कहते हैं हमने जो तुम्हारे ज़िम्मे काम लगाया भूले थोड़ी, हम तो उस वक्त तुम्हें गौर से देख रहे होते हैं। वमा याज़ुबु अन रब्बिका मिन मिस्क़ालि ज़र्रतिन फ़िल अर्दि वला फ़िस समा, और तेरे रब से तो ज़मीन और आसमान में कोई चीज़ पोशीदा नहीं है, ना ज़र्रे के बराबर, ना ज़र्रे से छोटी, ना ज़र्रे से बड़ी। सब चीज़ें पहले से लिखी हुई हैं, तो वो रब तुमसे कैसे गाफिल हो सकता है। अब चूँकि अल्लाह हमारा हर अमल अपनी आंखों से देख रहे हैं, इसलिए अल्लाह अमल की तरगीब दे रहे हैं कि देखो दुनिया में तुम बुराइयों से बचोगे, दो काम कर लो। एक अपने अक़ीदा दुरुस्त कर लो, नज़रियात दुरुस्त कर लो, और जिन चीज़ों पे तुम्हें बिलीव है ना वो चीज़ें सही होनी चाहिए। और दूसरा अपने अमल को दुरुस्त कर लो, बुराइयां छोड़ दो। तो तुम्हें उसके बदले में क्या मिलेगा? तुम अल्लाह के दोस्त बन जाओगे और तुम पर ना कोई खौफ होगा। खौफ फ्यूचर की चीज़ों का होता है और गम माजी की चीज़ों का। ना माजी पर तुम गमज़दा होगे, ना मुस्तकबिल का तुम्हें कोई खौफ होगा। इतनी बड़ी नेमत तुम्हारा खुदा तुम्हें दे देगा। इसलिए अमल के अंदर, अच्छे अमल के अंदर मशगूल रहो। अला ख़बरदार सुनो, इन्ना औलिया अल्लाही, बेशक जो अल्लाह के दोस्त हैं, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उन पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमज़दा होंगे। अल्लज़ीना आमनू, ये अल्लाह के वली कौन है? अब ज़ाहिर है वलीउल्लाह की आजकल मुख्तलिफ़ डेफिनेशन है। जो हवाओं में उड़ता हो, जिसका मखसूस किस्म का हुलिया हो, जो छू करे तो ये हो जाए, जो पता नहीं क्या क्या लोगों के तसव्वुरात हैं। अल्लाह ने बयान किया अल्लज़ीना, ये वलीउल्लाह वो होते हैं आमनू जो ईमान लाएँ। क्या मतलब? शरीयत ने जिस तरह ईमान लाने का हुक्म दिया, शिरक वाला ईमान कबूल नहीं है। तो इसलिए उलमा इसका तर्जमा करते हैं जिनका अक़ीदा शरीयत के मुताबिक हो जाए, नज़रियात शरीयत के मुताबिक हो जाएं। दूसरा वकानू यत्तक़ून, और फिर वो बचते भी हों, यानी बुराइयों से। फ़र्ज़ को छोड़ देना भी बुराई है, लिहाजा फ़राइज़ को पूरा करते हों, और तमाम उन बुराइयों से जो अल्लाह उसके रसूल ने मना किया है उनसे बचते हों। ये दो क्वालिटी जिसमें पैदा हो जाए वो अल्लाह का वली है। अक़ीदा भी दुरुस्त और अमल भी दुरुस्त उसका। फिर अल्लाह कहते हैं लहुमुल बुशरा फ़िल हयाति दुनिया, दुनियावी ज़िंदगी में भी उनके लिए खुशखबरियाँ हैं। जैसे कि अल्लाह दे रहा है उनको खुशखबरियाँ कि तुम्हें जन्नत मिलेगी, तुम्हारा बातिन ठीक हो जाएगा। वफ़िल आखिरा, और आखिरत में भी तुम्हारे लिए खुशखबरियाँ। जब आखिरत में हशर होगा उस वक्त भी अल्लाह इनको खुशखबरियाँ दे रहा होगा, और ये मुसीबत उस मुसीबत में नहीं होंगे जिस मुसीबत में दूसरे लोग होंगे। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह की बातों को कोई तब्दील नहीं कर सकता। ऐसा हो के रहेगा कि नेक लोगों को खुशखबरियाँ मिलेंगी और वो जन्नत में जाएंगे।
یہ خوشخبریاں قرآن کی صورت میں بھی ملتی ہیں، اور قرآن ہی میں دوسرے مقام پہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے بھی خوشخبری دیتے ہیں. فرشتے دل پہ اترتے ہیں اور نیک لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں، خوشخبریاں سناتے رہتے ہیں. تو اللہ کی طرف سے فرشتوں کے ذریعے بھی انسان کو اس دنیا میں نیک لوگوں کو خوشخبریاں ملتی ہیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ مبشرات خوابوں کو بھی کہا گیا ہے. جب انسان برائیوں سے بچتا ہے اور نیکی کے راستے پہ چلتا ہے تو بسا اوقات خواب میں بھی اس کو خوشخبریاں مل رہی ہوتی ہیں. تو اللہ کہتے ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی خوشخبریاں اور آخرت میں بھی، اور اللہ کی ان باتوں کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. ذالک هو الفوز العظیم، یہ ہے بہت بڑی کامیابی. ہم دنیا کو سمجھتے ہیں، اللہ آخرت کو کہہ رہے. ولا يحزنك قولهم، رہا یہ مسئلہ کہ یہ مشرکین نہیں مانتے اور اہل ایمان کی توہین کرتے ہیں، ان کو کمتر سمجھتے ہیں، تو اللہ کہہ رہا ہے لا يحزنك قولهم، ان کی باتیں تمہیں رنجیدہ نہ کریں، ان کے ذلیل کرنے سے تم کمتر نہیں ہو جاؤ گے. کیوں؟ ان العزت للہ جمیعا، بے شک عزت پوری کی پوری صرف اللہ ہی کے لیے. اصل عزت اللہ کی ہے، تو جو اللہ کی مان کے چلے گا وہ قابل عزت ہوگا. اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ نے بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے ایک کام کیا اور علاقے کا بھنگی اس کام پہ آپ کی توہین کر رہا ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ بھائی اصل عزت تو بادشاہ کی ہے، میں یہ کام کر کے بادشاہ کی نظر میں اگر قابل عزت بن جاؤں تو مجھے بھنگیوں کی پرواہ نہیں ہے کہ بھنگیوں کی نظر میں میری عزت کم ہو جائے. تو اس لیے قرآن کہہ رہا ہے اصل عزت تو اللہ کی ہے جو اس کائنات کو بنانے والا، تو اس کی نظر میں عزت کی فکر کرو. غیر مسلم جو اسلام دشمن ہیں ان کے طعنوں کی پرواہ مت کرو. هو السمیع، وہ تمہاری سب باتوں کو سن رہا ہے. العلیم، اور تمہاری سب باتوں کو جانتا ہے، وہ تم سے غافل نہیں ہے. الا، پھر اللہ بتا رہے ہیں وہ پاورفل کتنا ہے. ان للہ من فی السماوات ومن فی الارض، جو مخلوق بھی آسمانوں اور زمین میں ہے. دیکھیں پچھلے رکوع میں تھا ما فی السماواتی، ما اکثر بے جان چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی جو چیزیں بھی آسمانوں اور زمین میں ہیں، اور من جاندار چیزوں کے لیے جن میں عقل ہو. تو یہاں اللہ بتا رہے ہیں کہ جو مخلوق آسمانوں میں اور جو زمین میں سب کا اللہ مالک ہے. تو یہ جو مشرکین آپ کو تانے دے رہے ہیں ان کا بھی اصل میں اللہ مالک ہے. یعنی گویا کوئی بھنگی آپ کو ذلیل کر رہا ہے اور آپ بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے کوئی کام کر رہے ہیں، تو بادشاہ کیا کہے گا؟ یہ بھنگی بھی تو میری رعایا ہے، میں اس سے خود ہی خبر لے لوں گا کہ میرے نظر میں جو عزت والا تھا تو اس کو کیسے رسوا کر رہا ہے. تو اللہ بھی یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کافر لوگ ہیں یا جو اسلام دشمن ہیں، جو مسلمانوں کی توہین کر رہے ہیں، ان کا بھی اصل میں اللہ ہی مالک ہے. تو جو مخلوق آسمانوں اور زمین میں سب کا اللہ مالک ہے. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء، اور تم اسلام کو فالو کر رہے ہو، تم قرآن کو فالو کر رہے ہو، اس پہ یہ تمہارا مذاق اڑاتے ہیں. خود یہ کس چیز کو فالو کر رہے ہیں؟ خود ایسی چیزوں کو فالو کر رہے ہیں جس کے برحق ہونے کی ان کے پاس سرے سے کوئی دلیل نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ نہیں اتباع کرتے یہ لوگ. کس چیز کی اتباع کرتے ہیں یہ لوگ؟ جو اللہ کے سوا دوسرے شرکا کو پکارتے ہیں. ان سے پوچھیں آپ، ہم بتاتے ہیں کس کو فالو کر رہے ہیں. ان یتبعون الا الظن، یہ سوائے گمان کے، وَإِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ، اور سوائے ہوائی فائرنگ کے کچھ بھی نہیں کرتے. یہ ان چیزوں کی اتباع کر رہے ہیں. آج بھی دنیا میں غیر مسلم ایسا ہی ہے، کوئی ڈارون کے پیچھے پڑا ہوا ہے کہ اربوں کروڑوں سال میں انسان کا دماغ خود بخود وجود میں آ گیا. یہ سب بکواسات ہیں جن کی سرے سے کوئی دلیل نہیں. کیسا نظام ہے؟ مرد الگ بن گیا، عورت الگ بن گئی، اور پھر دونوں کے ملاپ سے نسل پیدا ہو رہی ہے، اور پھر ان میں اللہ نے ایسے اسپرم رکھے کہ پھر ان کے ملاپ سے نسل در نسل. یہ سارا آٹومیٹکلی نظام ہو نہیں سکتا، یہ ہوائی فائرنگ ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ آیتیں اس زمانے کے بارے میں ہیں. آج بھی جو غیر مسلم باتیں کرتے ہیں ان میں جو نظریات ہیں ان کے، جو انسان کی ہدایت سے متعلق نظریات ہیں، ان کی کوئی بیس نہیں ہے. آپ کسی بھی غیر مسلم سے بحث کرو نا، اچھے اور برے کو ڈیفائن کر کے بتائے، 4-5 منٹ میں وہ اس بحث میں پھنس جائے گا، الجھ جائے گا. وہ قیامت تک نہیں ڈیفائن کر سکتا اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے. یہی اللہ کہہ رہا ہے کہ تم اسلام کو فالو کر رہے ہو جس کے برحق ہونے کے دلائل تمہارے پاس، اس پہ یہ تمہارا مذاق اڑاتے ہیں اور خود بے بنیاد باتوں کے پیچھے چلتے ہیں. یہ هو الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ، اللہ کہتے ہیں تم جس خدا کو فالو کر رہے ہو نا، وہ کون سا خدا ہے؟ یہ وہ اللہ ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی جس میں تم سکون حاصل کرتے ہو. والنہارا، اور دن بنایا مبصرا، روشن، جس میں تم تجارتیں کرتے ہو، چلتے پھرتے ہو زمین میں. تو بتاؤ ان کے شرکا اچھے ہیں یا خدا اچھا ہے؟
تو وہ خدا بہترین قانون سازی کرے گا جس کے اتنی بڑی بڑی قدرت کے دلائل اور جس کے اتنے احسانات. ان فی ذلک لآیات، بے شک اس بات میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں، لقوم یسمعون، ان لوگوں کے لیے جو ہماری باتوں کو سنتے ہیں. قالوا اتخذ اللہ ولدا، انہوں نے کیا کہا، یعنی ان میں سے بعض نے کیا کہا کہ اللہ نے اولاد ٹھہرا لی. یعنی کچھ ایسے ہیں جو اللہ کو مانتے بھی ہیں، پیغمبروں کو مانتے بھی ہیں، لیکن وہ بھی گمراہ ہو گئے. وہ کیا کرتے ہیں، جیسے کہ عیسائی کہتے ہیں اللہ نے اولاد ٹھہرا لی اپنے لیے، عیسیٰ کو بیٹا بنا لیا. سبحانہ، اللہ ہر عیب سے پاک ہے. هو الغنی، وہ بے پرواہ ہے، اس کو اولاد کی ضرورت نہیں ہے. لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں اور زمین میں سب اسی کا ہے، تو وہ تنہا مالک ہے، اس کو بیٹے کی ضرورت نہیں ہے. ان عندکم من سلطان بہذا، نہیں ہے تمہارے پاس اس دعوے پر کوئی واضح دلیل. اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون، تم اللہ پر وہ باتیں باندھتے ہو جو تم خود نہیں جانتے، جس کی تمہارے پاس خود کوئی دلیل نہیں ہے. قل، اے نبی ان کو کہہ دیجئے، ان الذین یفترون علی اللہ الکذب لا یفلحون، بے شک وہ لوگ جو اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں وہ کامیاب نہیں ہو سکتے. اور چونکہ یہ سب کچھ دنیا کی خاطر ہو رہا ہے، عیسائی پادریوں نے بھی یہ سب کچھ کیا ہے اپنی جو ہے نا لوگوں کی نظر میں عزت حاصل کرنے کے لیے. تو اللہ اس لیے کہتے ہیں متاع فی الدنیا، یہ دنیا کا تھوڑا سا سامان ہے جس کے پیچھے تم حق کو چھوڑ رہے ہو. ثم الینا مرجعہم، ہماری ہی طرف تم نے لوٹنا ہے، پھر ہم تمہیں شدید عذاب کا مزہ چکھا دیں گے اس کفر کی وجہ سے جو تم کیا کرتے تھے.